नाजरीन सलाम अलैकुम, मैं हूँ ग़ुलाम अब्बास। हाज़िर हूँ लेके आपका अपना प्रोग्राम हिकमतें। इस्तकबाल है आपका हमारे इस प्रोग्राम में। नाजरीन, आज के अपने इस एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही अहम मौजू पे। यानी आज के हमारे इस एपिसोड का मौजू है जहालत। और आज हम अपने इस एपिसोड में इमाम अली अलैहिस्सलाम के उन अक़वाल को आपके सामने पेश करेंगे जिनमें इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जहालत की सख्त मज़म्मत की है। नाज़रीन, ये तो हकीकत है कि जहालत इंसान, समाज और माशरे के लिए इतनी ज़्यादा बुरी शय या एक ऐसी ख़तरनाक बीमारी का नाम है कि ये बीमारी जिस समाज, जिस माशरे में, जिस कौम, जिस मुल्क में हो, ना वो मुल्क, ना समाज, ना माशरा तरक्की कर सकता है, बल्कि इसी जहालत की वजह से जितनी भी बुराइयां पाई जाती हैं समाज माशरे में, उनकी अक्सरियत जहालत की वजह से होती हैं। लोगों में जो गलत फहमियाँ पैदा होती हैं, उनका सबसे बड़ा सबब जहालत है। नाज़रीन, यही वजह है कि इस्लाम ने अपने मानने वालों को अव्वल रोज़ से ही, शुरू से ही ये कह दिया था कि तुम जहालत का मुकाबला इल्म के ज़रिए से करो। इमाम अली अलैहिस्सलाम के कौल के मुताबिक कि जहालत आँखों पे पड़े हुए स्याह पर्दे का नाम है। यानी एक ऐसा पर्दा कि जो इंसान की आँखों पे पड़ जाता है, और जब ये पर्दा इंसान की आँखों पे पड़ जाता है तो इंसान दुनिया की किसी भी शय की हकीकत को नहीं समझ पाता है। ख़ुद इंसान अपने वजूद से भी गाफिल हो जाता है, अपने आप को भी नहीं समझ पाता है। जहालत बहुत ख़तरनाक बीमारी का नाम है। अल जहलु फिल इंसानी अज़र्रु मिनल आकिलति फिल बदन। जहालत इंसान में कोढ़ से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। इन्नकुम लन तहस्सलू बिल जहल अराबा वलन तबलुगू बिही मिनल खैर सबाबा वलन तुदरकू बिही मिनल आखिरत मतलबा। बेशक तुम जहालत की वजह से कोई चीज़ हासिल न कर सकोगे और किसी भलाई तक नहीं पहुँच सकोगे और आखिरत के किसी मकसद व मतलब को नहीं पा सकोगे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। नाज़रीन, एक दूसरे मकाम पे इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जाहिल इंसान और मुर्दा इंसान में कोई फ़र्क नहीं है। आप फरमाते हैं कि जब जाहिल इंसान वैसे ही है जैसे एक मुर्दा इंसान, क्योंकि एक मुर्दा इंसान, अब उसके जिस्म को हम चाहे दरिया में डाल दें, दरिंदों के हवाले कर दें, दफन कर दें, जला दें, मुर्दा इंसान बेबस और मजबूर होता है, वो कुछ नहीं कर पाता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बिल्कुल वैसे ही एक जाहिल है जो देखने में तो ज़िंदा लगता है लेकिन होता वो मुर्दा है। वो किसी भी शय की हकीकत को नहीं समझ पाता है। कायनात में अल्लाह की जो दूसरी मखलूक हैं या अल्लाह की पैदा की हुई तमाम चीज़ें हैं, उनकी हकीकत को वो नहीं समझ पाता। क्यों? सिर्फ़ और सिर्फ अपनी जहालत की वजह से। अल जाहिलु मय्यितुन व इन कान हय्यन। जाहिल मुर्दा है चाहे वो जिंदा ही क्यों ना हो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। अल जाहिलु मन अताअ हवाहु फी मासियत रब्बिह। जाहिल वो है जो खुदा की नाफरमानी के लिए अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जहालत सरासर शर, बुराई और ख़तरनाक बीमारी है। आपने बताया कि जाहिल 4 तरीक़े के लोग होते हैं। जाहिलों की 4 किस्में हैं। आइए जानते हैं इमाम अली अलैहिस्सलाम इस बात की तरफ क्या इशारा करते हैं। रजुलुन यदरी व यदरी अन्नहु यदरी फ़ज़ा का आलिमुन फ़सअलूहु। रजुलुन ला यदरी अन्नहु ला यदरी फ़ज़ा का मुस्तरशिदुन फ़अरशिदूहु। व रजुलुन यदरी वला यदरी अन्नहु यदरी फ़ज़ा का नाइमुन फ़अंबिऊहु। व रजुलुन यदरी वला यदरी अन्नहु ला यदरी फ़ज़ा का जाहिलुन फ़अरफ़ुज़ूहु। लोग 4 तरह के होते हैं। पहले वो शख्स जो जानता है और वो ये भी जानता है कि मैं जानता हूँ। ऐसा इंसान हकीकतन आलिम है, लिहाजा उससे सवाल करो। दूसरे वो शख्स जो नहीं जानता और वो ये भी जानता है कि मैं नहीं जानता।
وہ راہ ہدایت کا طلبگار ہے، لہٰذا اس کی ہدایت کرو۔ تیسرے، وہ شخص جو جانتا ہے لیکن وہ یہ نہیں جانتا کہ میں جانتا ہوں، یہ شخص سویا ہوا ہے، لہٰذا اسے بیدار کرو۔ چوتھے، وہ شخص جو نہیں جانتا ہے اور وہ یہ بھی نہیں جانتا کہ میں نہیں جانتا، ایسا شخص جاہل ہے، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ما اقبح بالصبیح الوجہ ان یکون جاہلا کدار حسنات البناء وساکنها شر وکجنت یامرها بوم او سرمت یحرسها ذئب۔ خوبصورت انسان کے لیے کتنا برا ہے کہ وہ جاہل ہو، وہ اس خوبصورت مکان کی طرح ہے کہ جس کے رہنے والے شریر لوگ ہوں، یا ایسے باغ کی طرح ہے کہ جس کو الوؤں نے آباد کیا ہو، یا ایسے بھیڑ بکریوں کے ریوڑ کی طرح ہے کہ جس کی حفاظت بھیڑیا کر رہا ہو۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ناظرین، ہمارے سماج و معاشرے میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی نظر صرف اور صرف دوسروں کے چھوٹے چھوٹے عیب پر ہوتے ہیں، اور وہ خود اپنے اندر جو برائیاں ان کے پائی جاتی ہیں انہیں وہ نہیں دیکھتے ہیں۔ امام علی علیہ السلام نے ایسے ہی لوگوں کو جاہل کہا ہے، یعنی امام علی علیہ السلام نے بہت سے سارے لوگوں کو، کئی طریقے کے لوگوں کو جاہل کہا ہے۔ انہی لوگوں میں سے امام علی علیہ السلام نے ان لوگوں کو بھی جاہل کہا ہے جن کی نظر صرف اور صرف دوسروں کے عیب پہ ہوتی ہے اور وہ خود اپنے اندر پائے جانے والے عیب پہ نظر نہیں رکھتے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں امام علی علیہ السلام اس سلسلے سے کیا فرماتے ہیں۔ کفا بالمرء جہلا ان یجہل عیوب نفسہ ویطعن علی الناس بما لا یستطیع التحول عنہ۔ انسان کی جہالت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنے عیوب سے بے خبر ہو اور لوگوں پر ان چیزوں کی وجہ سے طنز کرے کہ جس میں وہ خود ملوث ہو۔ حضرت علی علیہ السلام۔ اجہل الناس المغتر بقول مادح متملق یحسن لہ القبیح ویبغض الیہ النصیح۔ سب سے بڑا جاہل وہ ہے جو چاپلوس اور تعریف کرنے والے کی بات میں آ جاتا ہے، کیونکہ وہ اس کے لیے برے کو اچھا بنا دیتا ہے اور نصیحت کرنے والے اچھے انسان کو برا بنا دیتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ناظرین، امام علی علیہ السلام نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اپنے عقل مند دشمن پر زیادہ یقین کرو اپنے جاہل دوست کی بنسبت، کیونکہ جاہل دوست کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی اعتبار سے وہ اپنی جہالت کی وجہ سے نقصان پہنچا دیتا ہے، اور وہ اگر فائدہ پہنچانا چاہتا ہے تب بھی اس کی جہالت کی وجہ سے اسے نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ آئیے جانتے ہیں امام علی علیہ السلام اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ کن بے عدوک العاقل اوثق منک بصدیقک الجاہل۔ اپنے عقل مند دشمن پر اپنے نادان دوست سے زیادہ اعتماد کرو۔ حضرت علی علیہ السلام۔ من جہل موضع قدمہ ضل۔ جو شخص اپنے پاؤں رکھنے کی جگہ سے جاہل ہو وہ پھسلتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ناظرین، ایک دوسرے مقام پہ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ انسان جو یہ دعویٰ کرے کہ میں سب سے بڑا عالم ہوں، میں سب سے زیادہ جانتا ہوں، تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں اگر سماج اور معاشرے میں کوئی انسان ایسا ہو کہ جو اپنے علم پہ فخر کر رہا ہو اور وہ یہ دعویٰ کر رہا ہو کہ میں سب سے زیادہ جاننے والا ہوں، میرے پاس بہت زیادہ علم ہے، تو امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایسا انسان سب سے بڑا جاہل ہے۔ آئیے جانتے ہیں امام علی علیہ السلام اس سلسلے سے کیا فرماتے ہیں۔ من ادعا من العلم غایتہ فقد اظہر من الجہل نہایتہ۔ جو علم کے بلند درجات تک پہنچنے کا دعویٰ کرے تو وہ سب سے بڑا جاہل ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ کم من عزیز اذلہ جہلہ۔ کتنے ہی معزز افراد کو جہالت نے ذلیل کر دیا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام۔ ناظرین، جہالت کے سلسلے سے قرآن مجید کی بہت ساری آیات گواہ ہیں
کہ جہالت کتنی پست چیز کا نام ہے. جیسا کہ سورہ زمر کی آیت نمبر 9 میں ارشاد خداوندی ہو رہا ہے، قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے ہیں دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ناظرین، تو یہ تھا آج کا ہمارا ایپیسوڈ، جس میں ہم نے امام علی علیہ السلام کے ان اقوال کو آپ کے سامنے پیش کیا کہ جن میں امام علی علیہ السلام نے جہالت کو ایک سخت بیماری بتایا ہے، جہالت کو سب سے بری شے بتایا ہے. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے سماج اور معاشرے سے جہالت کو دور کریں، اس لیے کہ جس دن ہمارے سماج اور معاشرے سے جہالت دور ہو جائے گی اس دن تمام برائیاں خود بخود دور ہو جائیں گی. ناظرین، آج بس یہیں تک. انشاءاللہ ہم اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ. وَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَالشُّكْرُ اولاً و آخراً. خدا حافظ.